औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लहुम फ़ीहा मा यशाऊन ख़ालिदीन काना अला रब्बिका वादम मसऊला। इसमें उनके लिए वो सब कुछ होगा जो वो चाहेंगे, हमेशा रहने वाले हैं। आपके रब के ज़िम्मे एक ऐसा वादा है जिसका मुतालबा किया जा सकता है। सूरत अल-फुरक़ान आया 16। लहुम फ़ीहा मा यशाऊन ख़ालिदीन, उसमें उनके लिए वो सब कुछ होगा जो वो चाहेंगे, हमेशा रहने वाले हैं। यानी हमेशा रहने वाली जन्नत में मुत्तक़ियों के लिए वो सब कुछ होगा जो उनके नफ्स ख्वाहिश करेंगे और आंखें लज्जत हासिल करेंगी। जन्नत में हर किस्म की लज्जत वाली चीज़ें नसीब होंगी, खाने पीने की चीज़ें, नरम और नाज़ुक रेशमी कपड़े, आलीशान महल, रंग बिरंग की सवारियाँ और दिल खुश करने वाले मनाजिर। वो नेमतें जो आँखें ने नहीं देखी, ना किसी कान ने सुनी, ना दिल में किसी का ख्याल गुजरा। काना अला रब्बिका वादम मसऊला, आपके रब के ज़िम्मे एक ऐसा वादा है जिसका मुतालबा किया जा सकता है। जन्नत का वादा ऐसा है जो अल्लाह ताला ने फ़र्ज़ की तरह अपने ज़िम्मे वाजिब कर लिया है। ये ऐसा वादा है जिसका अहले ईमान मुतालबा कर सकते हैं। अल्लाह ताला अपने वादों की कभी खिलाफवर्जी नहीं करता, इसलिए वो वादा ज़रूर पूरा होगा। ये अहले ईमान पर खुसूसी करम है कि अल्लाह ताला ने जन्नत की अदायगी को अपने ज़िम्मे वाजिब कर लिया। व यौमा यहशुरुहुम व मा यअबुदून मिन दूनिल्लाह फयक़ूलु आ अंतुम अज़ललतुम इबादी हाउलाइ अम हुम ज़ल्लू अस्सबील। और जिस दिन वो इन्हें जमा करेगा और उन्हें भी जिनकी वो अल्लाह के सिवा इबादत किया करते थे, फिर वो कहेगा, क्या तुमने मेरे इन बंदों को गुमराह किया या खुद ही रास्ते से भटक गए। सूरत अल-फुरक़ान आया 17। व यौमा यहशुरुहुम, और जिस दिन वो उन्हें जमा करेगा। क़यामत के दिन अल्लाह ताला झुटलाने वाले मुशरिकों को इकट्ठा करेगा। क़यामत के दिन मुशरिकों को गैरुल्लाह की इबादत पर लानत मलामत की जाएगी। वमा याबुदून मिन दूनिल्लाहि फ़यक़ूल, और उन्हें भी जिनकी वो अल्लाह के सिवा इबादत किया करते थे, फिर वो कहेगा। अल्लाह ताला मुशरिकों को डांटने के लिए झूठे माबूदों से कहेंगे, आ अंतुम अज़ललतुम इबादी हाउलाई अम हुम ज़ल्लू सबील, क्या तुमने मेरे इन बंदों को गुमराह किया या खुद ही रास्ते से भटक गए। क़यामत के दिन अल्लाह ताला उन्हें और उनके माबूदों को जमा करेगा। इस दिन हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम और फ़रिश्ते भी मैदान हशर में पूछे जाएंगे, जैसा कि रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं। और जब अल्लाह ताला फरमाएगा, ईसा इब्ने मरियम, क्या तुमने लोगों से कहा था कि मुझे और मेरी माँ को अल्लाह के सिवा माबूद बनाओ। वो कहेंगे, आप पाक हैं, मेरा ये काम ना था कि मैं वो बात कहता जिसका मुझे कोई हक़ नहीं। अगर मैंने वो कहा होता तो यकीनन आपके इल्म में होता। आप जानते हैं जो मेरे नफ्स में है और मैं वो नहीं जानता जो आपके नफ्स में है। बिलाशुबा आप ही पोशीदा बातों को खूब जानने वाले हैं। सूरत माइदा आया 116। क़ालू सुब्हानक मा कान यंबग़ी लना अन नत्तख़िज़ मिन दूनिक मिन औलिया वलकिन मत्तअतहुम व आबाअहुम हत्ता नसू ज़िक्रा व कानू कौमन बूरा। वो कहेंगे, पाक है आपकी ज़ात, हमारे लिए मुनासिब ही न था कि हम आपके सिवा दूसरों को सरपरस्त बनाएं, लेकिन आपने इनको और उनके बाप दादा को दुनिया का सामान दिया, यहाँ तक कि वो तेरी याद को भूल गए और वो लोग तबाह व बर्बाद होने वाले थे। सूरत अल-फुरक़ान आया 18। कालू सुब्हानका, वो कहेंगे, पाक आपकी ज़ात है। क़यामत के दिन खुद साख्ता माबूद कहेंगे, पाक है तेरी ज़ात, इज़्ज़त और जलाल वाली, सारे कमाल आपकी ज़ात के लिए हैं। मा कान यंबग़ी लना अन नत्तख़िज़ मिन दूनिका मिन औलिया, हमारे लिए मुनासिब ही न था कि हम आपके सिवा दूसरों को सरपरस्त बनाएं, यानी हमारे लायक न था कि हम तुझे छोड़कर औरों की इबादत करते, जबकि हम तेरे बंदों को तेरी इबादत के लिए बुलाते हैं। इस तरह तो हम उन्हें गुमराह कर देते। वलकिन मत्तअतहुम व आबाअहुम
لیکن آپ نے ان کو اور ان کے باپ دادا کو دنیا کا سامان دیا، یعنی آپ نے انہیں اور ان کے آباء و اجداد کو دنیا کی لذتوں اور شہوتوں سے فائدہ اٹھانے دیا، حتیٰ نسوا الذکر، یہاں تک کہ وہ تیری یاد کو بھول گئے، یعنی دنیا کی لذتوں میں مشغول ہو کر اور شہوتوں میں ڈوب کر نصیحت کو بھلا بیٹھے، یعنی تیرا ذکر، تیری عبادت اور جو کچھ تیرے رسول ان کے پاس لے کر آئے ان کو بھلا بیٹھے۔ وَقَانُوا قَوْمًا بُورًا، اور وہ لوگ تباہ و برباد ہونے والے تھے۔ قوم بورا، اس سے مراد وہ لوگ ہیں جن کے دل خشک ہو چکے اور جن کی زندگیوں میں خلا پیدا ہو گیا، جن میں کوئی بھلائی نہ ہو، وہ کسی اصلاح کی طرف راغب نہیں ہوتے، وہ ہلاکت کے سوا کسی چیز کے لائق نہیں ہوتے۔ بس انہیں اس سے ذکر ان کا کیا کہ وہ ہدایت سے روک دیا گیا، دنیا کی مال و متاع میں گم ہو گئے اور اس نے اس کو راہ راست سے روک دیا۔ بس ان کے لیے ہدایت کا تقاضا معدوم ہے، ان کے اندر کوئی بھلائی نہیں، جبکہ جو شر اور جو ان کے اندر شر ہے ان کی ہلاکت کا باعث بنا۔ فَقَدْ كَذَّبُوكُمْ بِمَا تَقُولُونَ فَمَا تَسْتَطِيعُونَ صَرْفًا وَلَا نَصْرًا وَمَنْ يَظْلِم مِّنْكُمْ نُذِقْهُ عَذَابًا كَبِيرًا۔ سو جو تم کہتے تھے انہوں نے یقیناً تمہیں جھٹلا دیا ہے، بس اب تم نہ ہی عذاب ہٹانے کی استطاعت رکھتے ہو اور نہ ہی اپنی مدد کر سکتے ہو، اور تم میں جو بھی ظلم کرے گا اسے ہم بہت بڑا عذاب چکھائیں گے۔ سورۃ فرقان آیا 19۔ فَقَدْ كَذَّبُوكُمْ بِمَا تَقُولُونَ، سو جو تم کہتے تھے انہوں نے یقیناً تمہیں جھٹلا دیا۔ مشرکوں کے معبود جب ان سے بیزاری کا اظہار کریں گے تو ان عبادت کرنے والوں سے رب العزت فرمائیں گے انہوں نے تبھی اپنی عبادت کا حکم دیا تھا یا تم اس شرک پر خود راضی تھے؟ اب تمہارے معبود تمہیں جھٹلا رہے ہیں، جنہوں نے اپنا کارساز اپنے اور رب کے درمیان واسطہ بنا رکھا تھا، وہ تو تمہارے سب سے بڑے دشمن بن جائیں گے اور تم پر عذاب واجب ہو جائے گا۔ فَمَا تَسْتَطِيعُونَ صَرْفًا وَلَا نَصْرًا، پس اب تم نہ ہی عذاب ہٹانے کی استطاعت رکھتے ہو اور نہ ہی اپنی مدد کر سکتے ہو، یعنی تم اپنے عذاب کو اپنے اوپر سے ہٹا سکتے ہو، نہ تمہارے معبود اللہ کے عذاب کو ہٹا کر تمہاری مدد کر سکیں گے۔ وَمَن يَظْلِم مِّنكُمْ نُذِقْهُ عَذَابًا كَبِيرًا، اور تم میں جو بھی ظلم کرے گا اسے ہم بہت بڑا عذاب چکھائیں گے۔ یہ عام خطاب سب لوگوں سے کیا جائے گا۔ رب العزت تمام انسانوں سے مخاطب ہو کر فرمائیں گے، تم میں سے جس نے شرک کیا ہوگا یا میرے سوا کسی کی عبادت کی ہوگی، ہم قیامت کے دن اسے سخت عذاب میں پکڑیں گے جس کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا۔ وَمَا أَرْسَلْنَا قَبْلَكَ مِنَ الْمُرْسَلِينَ إِلَّا إِنَّهُمْ لَيَأْكُلُونَ الطَّعَامَ وَيَمْشُونَ فِي الْأَسْوَاقِ وَجَعَلْنَا بَعْضَكُمْ لِبَعْضٍ فِتْنَةً أَتَصْبِرُونَ وَكَانَ رَبُّكَ بَصِيرًا، اور ہم نے آپ سے پہلے کوئی رسول نہیں بھیجے مگر وہ سب کھانا کھاتے تھے، بازاروں میں چلتے تھے، اور ہم نے تمہیں ایک دوسرے کی آزمائش کا ذریعہ بنایا، کیا تم صبر کرتے ہو؟ اور آپ کا رب ہمیشہ سے ہی سب کچھ دیکھنے والا ہے۔ سورۃ الفرقان آیا 20۔ وَمَا أَرْسَلْنَا قَبْلَكَ مِنَ الْمُرْسَلِينَ إِلَّا إِنَّهُمْ لَيَأْكُلُونَ الطَّعَامَ وَيَمْشُونَ فِي الْأَسْوَاقِ، اور ہم نے آپ سے پہلے کوئی رسول نہیں بھیجے مگر وہ سب کھانا کھاتے تھے اور بازاروں میں چلتے تھے۔ رب العزت نے واضح فرمایا ہے، ہم نے انبیاء کو ایسی مخلوق نہیں بنایا کہ وہ کھانا نہ کھاتے ہوں۔ ہم نے آپ سے پہلے جتنے رسول بھیجے سب کھانے پینے کے محتاج تھے۔ کھانا پینا اور بازاروں میں آنا جانا منصب نبوت کے خلاف نہیں، نہ ہم نے انہیں فرشتے بنایا ہے اور ہم نے انہیں آپ لوگوں کے لیے نمونہ بنایا۔ وَجَعَلْنَا بَعْضَكُمْ لِبَعْضٍ فِتْنَةً أَتَصْبِرُونَ، اور ہم نے تمہیں ایک دوسرے کی آزمائش کا ذریعہ بنایا، کیا تم صبر کرتے ہو؟ یعنی یہ ہماری اپنی مخلوق کے بارے میں سنت ہے، ہم ان کو ایک دوسرے سے آزماتے رہتے ہیں، مومن کو کافر سے، غنی کو فقیر سے، تندرست کو مریض سے،
اور ہم دیکھتے ہیں کون صبر کرتا ہے اور کو کون جزا و فضا کرتا ہے۔ ہم صبر کرنے والوں کو وہ جزا دیتے ہیں جن کے مستحق ہوتے ہیں۔ وَقَانَ رَبُّكَ بَصِيرًا، اور آپ کا رب ہمیشہ سے ہی دیکھنے والا ہے۔ اس سے مراد اللہ تعالیٰ دیکھتا اور جانتا ہے وہی اور رسالت کا مستحق کون ہے۔ رب العزت نے فرمایا اللہ تعالیٰ زیادہ جاننے والا ہے جہاں وہ اپنی رسالت رکھتا ہے۔ سورۃ الانعام آیہ 124۔ اللہ تعالیٰ تمہارے اعمال کے بارے میں جانتے ہیں، اچھے اعمال ہوں گے تو بہترین بدلہ ملے گا، برے اعمال پر سزا دے گا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں جنت الفردوس کے اعلیٰ مقام پر جگہ عطا فرما، ہمیں قرآن و سنت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما اور اس پر جما دے، آمین یا رب العالمین۔